अस्सलाम वालेकुम। स्पॉटलाइट में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। आज इस प्रोग्राम के होस्ट मुनीर जहांगीर जो है वो निजी मसरूफियत की बिना पे प्रोग्राम नहीं कर पा रही, तो जिम्मेदारी जो है वो मुझे सौंपी गई है। बहरहाल आज पाकिस्तान में पिछले 3-4 दिन से हम जो देख रहे हैं, जो मियां नवाज शरीफ साहब की सेहत को लेकर जो तशवीशनाक सूरत हाल थी और उनके बाद में इलाज मुआलजे के लिए बैरून मुल्क जाने की उनकी जो इजाज़त और उसको लेके फिर जो कंडीशन की गई इंडेमनिटी बॉन्ड्स के हवाले से 7 अरब रुपए का इंडेमनिटी बॉन्ड जिसको वो भर के बाहर जा सकते हैं। लेकिन जाहिर है कि ये इतना आसान नहीं है। मसला इसके अरेंजमेंट में नहीं है, इस अमाउंट के मसला इस वक्त यह है कि चाहे वो नून लीग हो या पीटीआई, दोनों सियासी जमातें जो हैं वो अपने सियासी बयानिए के गर्दाब में फंसी हुई हैं। इस वक्त इतना बड़ा रिस्क जो है वो नहीं ले सकती पीटीआई। इस वक्त पीटीआई हुकूमत के वो बाहर जाएं और उसके बाद वापस ना आए, ये इनका ख्याल है, इसीलिए यहाँ पे क्लेम किया जा रहा है। जबकि दूसरी जानिब जो उस कैंप से, नून लीगी कैंप से जो तावीलें पेश की जा रही हैं कि इससे पहले भी वो गए थे और फिर वो वापस आ गए, और मुल्क की आला अदालतों ने जब जमानत दे दी है तो फिर ऐसे में जो काबीना की ज़ैली कमेटी जो है वो किस तरह से जमानत ले सकती है, हुकूमत जो है वो किस तरीके से जमानत क्लेम करती है, ये सारी चीजें। और फिर उनका ये भी मौक़िफ़ है कि अगर कुछ रकम दी तो फिर वो डील का तासुर होगा, और हुकूमत बकौल नून लीगी कैंप के हुकूमत इस तरह जो चाह रही है कि जनाब ये पैसे हमने करप्शन की थी, अब ये दे के हम बाहर जाने दे रहे हैं। तो दोनों सियासी जमातें जो हैं वो इस वक्त अपने अपने जो उनके सियासी बयानिए थे, जो पॉलिटिकल नैरेटिव था, उसके अंदर फंसी हुई हैं। लेकिन यह भी हकीकत है कि दोनों तरफ से जो है एक बड़ा रिस्क लिया जा रहा है। दोनों जमातें, चाहे वो हुकूमत हो या वो नून लीग, इस मामले में मियां साहब की जो तबीयत है, उनकी जो कंडीशन है इस वक्त, वो एक रिस्क के ऊपर है। इसमें कुछ कानूनी पेचीदगियां जो हैं हम उसे भी डिस्कस करेंगे, पॉलिटिकल साइड भी इसकी डिस्कस करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इकरामुल हक, माहिर कानून और मालियाती उमूर, और हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर निसार चीमा साहब ने भी। आप नुमाया, आप दोनों हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर इकराम, आपकी तरफ मैं आता हूं। सबसे पहले जब बात की जा रही थी श्योरिटी बॉन्ड्स के हवाले से, फिर कल जो है इंडेमनिटी बॉन्ड के ऊपर बात आई। पहले तो जरा ये बताइएगा कि इंडेमनिटी बॉन्ड जो है वो क्या है, क्योंकि स्पेसिफिक इसे कहा गया कि कोई बेल बॉन्ड नहीं है बल्कि इंडेमनिटी बॉन्ड है। और जब एक ऐसा शख्स कि जिसकी इस वक्त मनकूला और गैर मनकूला तमाम जायदाद जो है इस वक्त फ्रीज हुई भी हो, वो किस अकाउंट से ये पैसे अरेंज किए जाएंगे, कोई थर्ड पार्टी उसके लिए अरेंज करेगी, और क्या नजीर मिलती है इस तरह के इतने बड़े अमाउंट की एक सिक्योरिटी की उसमें? ये एक खास केस है जिसके सर्कमस्टांसेस जो हैं वो दूसरे केसों से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, क्योंकि हमें नहीं भूलना चाहिए कि यहाँ हम एक ऐसे शख्स के बारे में बात कर रहे हैं जिनके ऊपर एक मुकदमा, तो एवन फीड का जो जजमेंट थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सस्पेंड कर दी, लिहाजा वो जजमेंट तो फील्ड में नहीं है। दूसरी जजमेंट अल अजीजिया में थी जिसमें उनको मेडिकल ग्राउंड पर बेल मिली, मगर वो जजमेंट फील्ड में है और वो सस्पेंड नहीं हुई, उस पर हेयरिंग चल रही है। तो एक कन्विक्ट आदमी को क्या बाहर भेजा जा सकता है या नहीं भेजा जा सकता इलाज के लिए? अब चूंकि उनका नाम ऑलरेडी जो है वो कंट्रोल लिस्ट में है तो वहां से रिमूव करना था। उसके लिए उन्होंने ये कहा कि हम जब ये कमेटी का जो कि काबीना की सब कमेटी थी उसका इजलास हुआ और वहाँ पे उनको बुलाया गया और इस मामले में डेलिब्रेशन की गई, लंबी हेयरिंग हुई, आपको पता 3 सेशन उसके हुए हैं। तो वहाँ कोई ऐसी नज़ीर देखनी थी कि किसी कन्विक्ट आदमी को बाहर भेजा गया हो, और उसके लिए फिर उन्होंने ये कहा कि क्योंकि ये एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस हैं और वफाकी हुकूमत का ये सवाबदीदी इख्तियार है कि वो ऐसा कर सकती है, और चूंकि ये उनका फंडामेंटल राइट कि जिसके बारे में लाहौर हाई कोर्ट की जजमेंट मौजूद है कि ये उनको पूरा हक हासिल है कि वो अपना इलाज यहाँ करवाएं या बाहर करवाएं। अब अगर इस जजमेंट को बुनियादी हक के तौर पे मान लिया जाए तो फिर ये बाहर जाना
تو گویا ان کا حکومت بھی مخالف نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ ہمیں باہر جانے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، مگر کیا ایک کنوکٹ آدمی کو باہر بھیجنے کی کوئی نظیر ہے یا نہیں ہے۔ اب یہ پاکستان میں پہلی دفعہ یہ معاملہ سامنے آ رہا ہے کہ کیا ایسے حالات میں جب کسی کی جان کو خطرہ ہو اور پاکستان میں اس کا علاج ممکن نہ ہو، اس آدمی کے بارے میں یہ ہو کہ وہ کنوکٹ ہے مگر اس کی ججمنٹ جو ہے وہ ابھی فائنل ایڈمٹی کا اختیار نہیں کی، مگر ان فیلڈ تو ہے، سسپینڈ نہیں ہوئی۔ ٹھیک، تو لیکن سر کوئی حتمی جو ہے وہ فیصلہ بھی نہیں آیا۔ تو یہاں پہ دو چیزیں ہیں، ایک سب سے پہلے تو یہ کہ معاملہ اس وقت ملزم اور مجرم کے درمیان کا جو فرق ہے، بنیادی قانون کی تشریح ہے، اس کے درمیان اٹکا ہوا ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو لوگ گئے تھے وہ ملزم کے حوالے سے تھے۔ پرویز مشرف کی اگر بات کریں، اور میاں صاحب خود بھی جب گئے تھے تو اس وقت ان کا کیس فائنل نہیں ہوا تھا، پہلے کیس کی ججمنٹ نہیں آئی تھی، جب ججمنٹ آئی تو پھر وہ واپس آ گئے۔ تو کہ کیا ایک مجرم جا سکتا ہے یا نہیں جا سکتا، اور پھر مشرف کیس کا جو بات کی جاتی ہے تو اس میں ٹیکنیکلی ذرا بتائیے دونوں میں۔ یہ دیکھیے، یہ تو بات ٹھیک ہے کہ انہوں نے کہا کہ کسی کریمنل کیس میں چاہے معاملہ پینڈنگ ہو تو وہ کوئی بار نہیں ہے کہ آپ اس شخص کو روکے رکھیں، اگر حالات کا تقاضا یہ ہو تو وہ باہر جا سکتے ہیں۔ اور اس معاملے میں جو ولسن والا کیس ہے اس کا حوالہ ہمارے محترم وزیر قانون نے بھی کل دیا تھا کہ اس کیس میں یہ اصول بناتے ہوئے پھر یہ کہا گیا کہ ہر کیس کو حالات جو ہیں وہ پرٹیکولر ہوتے ہیں، اور اس میں ولسن صاحب کو باہر جانے کی اجازت نہیں ملی تھی۔ یہاں تو میں عرض کر رہا تھا کہ اگر ہم قانونی طور پر دیکھیں تو ایک کیس میں تو وہ کانوکٹ ہیں اور وہ ججمنٹ بھی سسپینڈ نہیں ہوئی، مگر اسی کیس میں ان کو میڈیکل گراؤنڈ پر جو ہے وہ بیل مل چکی ہے۔ اگر کسی کو میڈیکل گراؤنڈ پر بیل مل جائے اور اس کا علاج پاکستان میں ممکن نہ ہو تو پھر تو یہ پریزمپشن آٹومیٹکلی ہو جاتی ہے کہ وہ پھر باہر اب جب باہر بھیجا جائے گا تو اس پہ تو حکومت بھی اختلاف نہیں کرتی ہے، کیونکہ اب انہوں نے مان لیا کہ ان کی واقعی صحت بہت تشویشناک ہے اور اس کے کچھ ٹیسٹ ایسے ہیں جس کا پاکستان میں سہولت بھی موجود نہیں ہے۔ یہ سب کچھ ماننے کے بعد پھر حکومت یا تو یہ گریز دکھاتی کہ بغیر کسی کنڈیشن کے ان کو بھیج دیتی، مگر انہوں نے ضروری سمجھا کہ وہ جو جرمانے کی رقموں کا ذکر مختلف آرڈرز میں ہے اور وہ آرڈرز فائنل نہیں ہے، جیسا ابھی آپ نے بھی فرمایا اور میں بھی عرض کر رہا تھا کہ ان ججمنٹ کی حیثیت یہ ہے کہ وہ اس وقت سب جڈس ہے، یعنی کہ ان کا رائٹ ٹو اپیل ہے، اور جب تک فائنل کورٹ یہ نہ کہہ دے تو جرمانہ اگر واقعی فائنل ہو گیا ہوتا تو پھر تو اب تک لے لیا گیا ہوتا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو حکومت اب تک جرمانہ نہیں لیا، نیب نے ریکور نہیں کیا، تو اس کا قانونی جواز تو موجود ہے کہ وہ اپیل میں ہے۔ تو کیا ایک اپیل میں میٹر کو آپ اس کے جو ہے جب آپ ان کو ون ٹائم اجازت، پہلے تو یہ بھی کلیئر کر دوں کہ ان کا نام کنٹرول ایگزٹ لسٹ سے نہیں نکالا گیا، بلکہ جو آرڈر کیا ہے انٹیریئر منسٹری نے وہ صرف ان کو اسپیشل ون ٹائم اجازت دی گئی ہے، اور سارا دن جو ٹی وی پہ بحث ہوتی رہتی ہے وہ اس فرق کو محلوظ خاطر رکھے بغیر یہ کہتے ہیں کہ جی وہ کنٹرول ایگزٹ لسٹ سے ان کا نام ریموو کر دیا گیا ہے۔ اچھا، نام ان کا بدستور اس لسٹ میں اب بھی رہے گا، لیکن ایک بار جانے کی ان کو اسپیشل اجازت جو ہے وہ گرانٹ کی جا رہی ہے جی 4 ہفتے کے لیے۔ تو یہ بات بھی زیر غور رہے کہ انہوں نے وزیر قانون نے فرمایا کہ ہم ان کے نام تو ریموو نہیں کر سکتے، لیکن چونکہ نظیر موجود ہے کہ اسپیشل ون ٹائم اجازت دی جا سکتی ہے اور ہم وہی ان کو ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹانسز میں دے رہے ہیں۔ ٹھیک، اچھا ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے ساتھی موجود ہیں، ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ سر ہمیں جوائن کرنے کا۔ اس وقت جو صورتحال ہے وہ تکنیکی مسائل کے اندر الجھی ہوئی ہے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت کس حد تک یہ ٹکلا ہے اور کس حد تک اس کے اوپر سیاست کی جا رہی ہے، اور دونوں سائڈ اس وقت کتنا بڑا رسک لے رہے ہیں؟ دیکھیے عمران سلطان صاحب، یہ تکنیکی مسائل نہیں ہیں، یہ ٹیکنیکل ایشوز نہیں ہیں، یہ حکومت کی تنگ نظری ہے، کم ظرفی ہے، تنگ دلی ہے، غیر انسانی رویے ہیں جن کا یہ ہے۔ آپ کی آواز تھوڑی سی بریک ہو رہی ہے ڈاکٹر صاحب۔ جی میں موبائل سے کر رہا ہوں کہ یہ جس طرح آپ نے فرمایا یہ کوئی ٹیکنیکل ایشوز نہیں ہے، یہ اصل میں یہ حکومت کی تنگ نظری اور کمزرفی ہے
یہ ان کی سنگ دلی ہے، یہ ان کے غیر انسانی رویے ہے جن کا ٹارگٹ میاں نواز شریف اس وقت بن رہے ہیں۔ نہیں آپ یہ بتا دیجئے کہ ایک کنوکٹڈ انسان کا، ایک مجرم جسے آپ کہیں گے، اس کا نام ECL سے کیسے نکالا جا سکتا ہے؟ یہ معاملہ تو پھر انہی چیزوں پہ آ کے پھنسا ہے نا۔ دیکھیے میں اس کی طرف آتا ہوں کہ کنوکٹڈ والا جو معاملہ ہے اس کی طرف میں آتا ہوں، لیکن آپ یہ دیکھ لیں اور آپ کو بھی یاد ہے اور پوری قوم کو یاد ہے کہ بیگم کلثوم نواز جب بستر مرگ پہ تھی تو اس وقت بھی ان لوگوں نے ان کی بیماری کا کس طرح مذاق اڑایا آپ جانتے ہیں۔ اور اب بھی یہ ہے کہ جو ہائی کورٹ نے، دیکھیں ہائی کورٹ نے جب ان کو طبی بنیادوں پہ ان کو رہا کیا ضمانت پہ، تو اس وقت ہائی کورٹ نے کوئی قدغن نہیں لگائی، کوئی شرط نہیں لگائی، کوئی انڈیمنٹی بانڈ کی بات نہیں کی۔ جب ہائی کورٹ نے یہ کہا کہ ملک کے اندر یا بیرون ملک جہاں بھی وہ علاج کروانا چاہیں وہ آزاد ہیں، وہ کروا سکتے ہیں، تو پھر حکومت اس طرح کی قدم لگانے چلے سر مانا چلے حکومت جو ہے وہ اس طرح سے کر رہی ہے، لیکن آپ لوگوں کی تو سیاست کا مرکز اور منبع ہی نواز شریف صاحب کی ذات ہے۔ اس وقت بات اگر مان لی جائے، انڈیمنٹی بانڈ بھر کے ان کو بھیج دیا جائے، کیونکہ ان کی صحت سب سے بڑی چیز ہے، پارٹی کا وہ اثاثہ ہے آپ لوگوں کے لیے، تو رسک آپ لوگ نہیں لے رہے اس وقت؟ نہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ وہ دیکھیں یہ تاخیری حربے استعمال کر رہے ہیں، یہ جو ہے یہ ریاست مدینہ کا نام لینے والے بدقسمتی سے، میں تو ان سے کہوں گا کہ کم از کم اور کچھ نہیں تو ریاست مدینہ کا نام لے کے اس کا تقدس استعمال نہ کیا کریں، یہ اس طرح نہ کریں، ان کے رویے دیکھیں۔ سر میرا سوال پھر وہیں پر ہے کہ آپ لوگ اس وقت نون لیگ اس وقت رسک لے رہی ہے ایک نہیں، کیونکہ جو فواد چودھری صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب کی ذات کو سب سے بڑا خطرہ اس وقت نون لیگ سے ہے، وہ دوسری سائڈ یہ کہہ رہی ہے۔ عمران صاحب یہ دیکھیں، اگر یہ میاں نواز شریف کی صحت کا نام لے کے، ان کی زندگی کا نام لے کے بلیک میل ہمیں کرنا چاہیں اور اس صورتحال میں بلیک میل کرتے ہوئے اس طرح کا کوئی تاوان ہم سے وہ وصول کرنے کی کوشش کرے، طلب کرے، تو ہم اس طرح کے غیر آئینی، غیر قانونی، غیر اخلاقی ان کے اس طرح کے بلیک میل میں کیسے آ سکتے ہیں؟ یہ ہم نے دیکھیں بات یہ ہے کہ جو آپ نے کنوکشن کی بات کی، ابھی آپ نے فرمایا تھا، میں سن رہا تھا کہ ملزم اور مجرم کے درمیان والی بات ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ایک کیس میں یہ ڈاکٹر اکرام الحق صاحب ہمارے قانون ہیں وہ بھی اگری فرمائیں گے کہ ایک کیس جس میں یہ کہ ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا، پرائم منسٹرشپ سے ہٹایا گیا، اس کے بارے میں یعنی وہ بھی کوئی کرپشن کا نہیں، وہ کیس کیا تھا کہ جی بیٹے سے جو تنخواہ لینی تھی وہ شو نہیں ہوئی، اور اس کے بارے میں بالآخر نیب کی جج نے یہ کہا کہ وہ کیس تو بنتا ہی نہیں تھا، اس میں کوئی کنوکشن نہیں ہوئی۔ دوسرا جو کیس تھا جس میں کنوکشن ہوئی، آپ اندازہ فرما لیں کہ کنوکٹ کرنے والے جج صاحب کے بارے میں ملک کی سب سے بڑی عدالت نے یہ کہا کہ اس کا کانٹیکٹ اس طرح کا تھا جج کا کہ ہمارے سر شرم سے جھک گئے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، میں ذرا فوکس ہونا چاہ رہا تھا، گزارے کے پیچھے پوری ایک ہسٹری ہے اس پورے کیس کی، ایک ایک ایونٹ کی، ایک ایک منٹ کی اس پوری ہسٹری ہے۔ اگین ڈاکٹر اکرام الحق صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کہ یہاں پر بات کی جا رہی تھی کہ رسک کتنا بڑا اس وقت لیا جا رہا ہے، یہ انڈیمنٹی ہے، کیا 7 ارب کی مالی ضمانت اگر جو بات کی جا رہی ہے تو اس میں پراپرٹی مارگیج کرنے کے لیے کیا کہا جا رہا ہے، بینک گارنٹی کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، اس کا ایزیسٹ وے کیا ہو سکتا ہے؟ دراصل اس کا تو صرف ایک 500 روپے کے اسٹیمپ پیپر کے اوپر ایک انڈیمنٹی لکھ کر دینا ہے، نہ کوئی پراپرٹی کے کاغذ دینے ہیں، نہ کوئی بینک گارنٹی دینی ہے، ایک سادہ سی آپ کہہ لیجئے کہ وعدہ کرنا ہے کہ اگر وہ تشریف نہیں لاتے تو پھر یہ پیسہ جو ہے وہ گرانٹر سے وصول کیا جائے گا۔ تو دیکھا جائے تو اس کے 2 پہلو ہیں جو ابھی آپ نے کہا کہ خود نواز شریف محترم تو واپس آ گئے تھے اور ان کا کنڈکٹ جو تھا وہ پوری کیس میں ایسا نہیں رہا کہ انہوں نے کسی قسم کی کوئی ایسا ہی چیز کی ہو جس سے کہ قابل اعتراض ہو، مگر ان کے دونوں بیٹے تو اشتہاری ہیں اور وہ انہی کیسوں میں نہیں آئے اور اب بھی آنا نہیں چاہتے ہیں۔ پھر ان کے سمدھی جو تھے پاکستان کے فائنانس منسٹر بھی رہے، بڑے اعلیٰ عہدے پہ تھے، بڑے پاورفل آدمی تھے، لوگ تو ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر تک کہتے تھے اور ڈی فیکٹو پرائم منسٹر بھی کہتے تھے، وہ بھی یہاں سے چلے گئے اور اب واپس نہیں آ رہے، اور اس لحاظ سے حکومت کو شاید یہ ذہن میں بات ہوئی کہ اگر ان کو
ठीक। बीत रात भी ऐसा हुआ तो कल को वो किसी कोर्ट के सामने जवाब देना हो। अच्छा सर, मगर आपका पॉइंट आ गया। इस वक्त फैसल जावेद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, पीटीआई रहनुमा। बहुत शुक्रिया फैसल साहब हमें ज्वाइन करने का। इस वक्त बात ये हो रही है कि मियां साहब की सेहत को लेकर कितना बड़ा रिस्क लिया जा रहा है, चाहे वो हुकूमत हो या वो नून लीग हो। इस वक्त रिस्क नहीं ले रहे दोनों पार्टीज? देखिए जी, नून लीग जो है वो इनकी सेहत पे सियासत के अलावा कुछ भी नहीं कर रही। और हम देखें, पाकिस्तान में हमें नजीर नहीं मिलती कि किसी मुजरिम का नाम ईसीएल में और उसको उठाया जाए। हम उसके लिए एक रास्ता बनाया हमने, और प्रोसीजरल एस्पेक्ट जो है वो इनके सामने रखे कि आप ये कर दें, बॉन्ड दे दें, उनका नाम ईसीएल से हट जाएगा, वो चले जाए, वापस आए, बॉन्ड वापस ले लें। ये बहुत सिंपल चीज है। लेकिन इस पूरे को इन्होंने जो सियासत इसके ऊपर की जा रही है वो समझ से बालातर है। अभी भी जब से इनको रिलीफ मिला है अदालत से, ये घर पे हैं, इलाज नहीं करा रहे उनका, और सिर्फ पॉलिटिक्स के ये कुछ भी नहीं कर रहे मियां साहब की सेहत। नहीं, ये फैसल साहब आप कैसे कह सकते हैं कि वो घर पे और उनका इलाज नहीं कराया जा रहा? वहां तो आईसीयू घर के अंदर बनाया गया है फैसल साहब। ठीक है, लेकिन जो इन्होंने बैरून मुल्क जाना है उसमें मियां साहब के सामने रुकावट PMLN बनी हुई है ना, और उनकी सेहत के ऊपर सियासत कर रहे हैं। क्यों नहीं बॉन्ड दे सकते? बॉन्ड दे दे, वापस आके ले लें। इसमें समझा नहीं पा रहे हैं कि क्यों नहीं दे सकते। अच्छा, आप समझते हैं, आपका ये कहना है कि इस वक्त आपकी साइड से बिल्कुल क्लियर है, ग्रीन सिग्नल है, बॉन्ड दे और जाके इलाज करवाए। लेकिन वहां पे जो परसेप्शन है वो ये कि जनाब, वो ये परसेप्शन है कि ये तावान है इतना। ये जो केसेस इस वक्त चल रहे हैं उसमें ये 7 अरब की फिगर कहीं पे फाइनल नहीं हुई। ये केसेस इस वक्त जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर है। तो ये असेसमेंट आप लोगों की कहां से आई कि 7 अरब का ये या दीगर जो जुर्माने? ये अदालतों के फैसले में है जो इनको हुई है जुर्माना, और एवरफील्ड डिपार्टमेंट पे बाकी जो सारे कैलकुलेट करके कुछ 7 अरब बनता। चले तो वो पॉलिटिकल फिर ये नहीं होगा सर कि वो जो उनका नैरेटिव था या जो आपका नैरेटिव है कि इस वक्त इन्होंने करप्शन की और अब हम इनसे पैसा लेके इनको वहां बाहर भेज रहे हैं, जिसके ऊपर आप लोग पहले भी कायम थे, पैसा दो और जाओ। तो ये तो वो वाली चीज वाली बात हो गई। वो पैसा तो वो कुछ 7 अरब तो नहीं होगा ना, वो तो बहुत ज्यादा होगा। वो तो और पॉलिटिकल उस केस में तो केसेस खत्म हो जाते हैं जब डील लोग करते हैं ना। डील का हमें इसलिए नहीं वो है कि परसेप्शन नहीं होगी, उसकी वजह ये है कि डील जब होती है जब आपका अजीजिया केस खत्म हो जाता है। डील वो होती है जिसमें सरे महल छोड़ दिया जाता है। डील वो होती है जिसमें स्विस बैंकों की दौलत छोड़ दी जाती है। डील वो होती है जो सऊदी अरब के इंटेलिजेंस चीफ और लबनान के साद अल हरेरी आके दिखाते हैं कि ये डील हुई थी, ये मुआहदा हुआ था। डीलें तो वो होती हैं। इस केस में तो इनका कोई केस खत्म नहीं हो रहा, इनके केसेस चल रहे हैं। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि ये जरूर जाए, लेकिन एक श्योरिटी देके और फिर ये वापस आ जाए। देखिए, शरीफ खानदान के 1 से ज्यादा लोग हैं जो बाहर गए हैं और मफरूर है। 1 से ज्यादा, 2 बेटे इनके, एक समधी इनके, एक शहबाज शरीफ उनका बेटा, वो लोग गए और इश्तिहारी हैं। तो और दूसरी चीज जो है, इसमें मरकजी किरदार है। जितने भी अभी केसेस चल रहे हैं, रेफरेंसेज हैं, मियां नवाज शरीफ साहब उसमें मरकजी किरदार हैं। अगर वो जाते और वापस नहीं आते तो पूरे केसेस जो है वो रुक जाएंगे, क्योंकि वो मरकजी उसमें वो रखते हैं। दूसरी चीज, जो ECL ऑर्डिनेंस है 1981, उसका सेक्शन 2 है जो ये क्लियरली बताता है कि वफाकी हुकूमत की सवाबदीद है कि वो किसी का नाम ECL से डाले या निकाले, और वो शराइत रखे जिसपे जो सेटिस्फैक्ट्री हो टू द गवर्नमेंट। ठीक है, यानी आपका कहना है कि बॉल इस वक्त आप नून लीगी कोर्ट में। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर फैसल जावेद इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। एक बार फिर चीफ तरफ आते हैं कि ये जो 500 रुपए का एक बॉन्ड होगा उसके ऊपर स्टैंप पेपर के ऊपर लिख के दिया जा सकता है। और जब इतनी ज्यादा कमिटमेंट है आपकी तरफ से, आपकी पार्टी की तरफ से, खुद मियां साहब की तरफ से, और इससे पहले प्रेसिडेंट्स भी रही कि वो गए और इंतहाई मुश्किल हालात में वापस आए, तो अभी भी ऐसा हो सकता है। ये यहां पे 7 अरब का अमाउंट तो नहीं जमा कराना, ये यहां पे बैंक गारंटी तो जमा नहीं करानी, 500 रुपए के स्टैंप पेपर के ऊपर मामला हल हो सकता है। तो फिर क्यों नहीं हो रहा? एक ब्रेक की तरफ चलूंगा और सवाल रखूंगा ये डॉक्टर निसार चीमा की तरफ। छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक जी। डॉक्टर निसार चीमा साहब, ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कि बॉन्ड सिंपल 500 रुपए का बॉन्ड स्टैंप पेपर। ये बात ये है इमाम साहब के, अभी फैसल जावेद साहब कह रहे थे
اور وہ اپنی جگہ ٹھیک کہہ رہے تھے کہ یہ حکومت کی ڈسکریشن ہے کہ جس کا نام چاہے ECL میں ڈالے، جس کا چاہے نکال دے. اب اندازہ فرما لیں کہ یہ زلفی بخاری صاحب کے لیے ان کی ڈسکریشن استعمال ہوئی، بغیر کسی شرط کے نکال دیا گیا، 5 منٹ نکال دیا گیا. اب یہ جب میاں نواز شریف کی باری آئی تو ان کی ڈسکریشن جو ہے ان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. نہیں، وہ تو حکومتی پارٹی کے تھے نا زلفی بخاری، تو ہو سکتا ہے ان کے اوپر اعتبار ہو، ان کے اوپر اعتبار ہو، آپ کی طرف اعتبار نہیں ہو. آپ کے جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کا نام لیا جا رہا ہے. اور جی عمران صاحب، اعتبار اس شخص کے بارے میں یہ اعتبار کی بات کر رہے ہیں جو بستر مرد پہ اپنی اہلیہ کو چھوڑ کے اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے واپس آ گیا سیدھا جیل میں جانے کے لیے، اس پہ اعتبار نہیں کیا جا رہا. لیکن سر اسی شخص کے دونوں بیٹے جو ہیں وہ ایبسکانڈر ہیں، اسی شخص کے ان کے جو سمدھی ہیں ان کو نہیں ہے. ہاں عمران صاحب، نہ بات اس کے بیٹوں کی ہے، نہ اسحاق ڈار کی بات ہے، بات میاں نواز شریف کی ہے. اور دیکھیں یہ بھی میں واضح کر دوں کہ یہ دیکھیں جو اس کے بیٹے جو ہے میاں نواز شریف کے نہیں آ رہے، اسحاق ڈار نہیں آ رہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ ایک عام انسان کا رد عمل ہے کہ وہ جو دیکھتا ہے کہ یہاں جو احتساب کے نام پہ بدترین انتقام لیا جا رہا ہے تو میں یہ منتقم مزاج لوگوں کے رحم و کرم پہ اپنے آپ کو چھوڑنے کے لیے واپس آ جاؤں. یہ ان کا عام لوگوں والا جو رد عمل ہے، ریئیکشن ہے، رسپانس ہے میاں نواز شریف کے بیٹوں کا بھی، اسحاق ڈار کا. لیکن میاں نواز شریف کا اور مریم کا رسپانس جو ہے وہ غیر معمولی ہے، وہ لیڈروں والا ہے، وہ قائدین والا ہے. وہ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے بھی اپنے آپ کو ان کے رحم و کرم پہ چھوڑنے کے لیے بھی آ گئے، اپنی اہلیہ کو بستر مرگ پہ چھوڑ کے آ گئے. تو ان سے یہ ہے کہ یہ بانڈ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ ملک کا محسن ہے، 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکا ہے. اس ملک کو دیکھے 8ویں طاقت بنا کے اس کا دفاع اس سے ناقابل تسخیر بنایا. آپ کو پتا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کے دھیروں سے نجات دلائی. وہ سر وہ ساری خدمات ان کی اپنی جگہ، دیکھیں ان کی ساری خدمات ہیں، اس سے کوئی شک نہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں. نہیں وہ آئیں گے، دیکھیں اس سے پہلے بھی واپس آئے اور ابھی بھی واپس آئیں گے اور انشاءاللہ صحتیاب ہو کے واپس آئیں گے. لیکن ہاں بالکل صحتیاب ہو کے واپس آئیں گے. لیکن یہ رسک جو ہے پارٹی اس وقت لے رہی ہے پھر ان کے اوپر، یا اگر وہ خود اس سے پہلے وہ نہیں چاہ رہے تھے علاج کرانا، ان کو سمجھایا گیا، مریم بی بی نے سمجھایا اور لوگوں نے سمجھایا، ان کی والدہ نے سمجھایا، تو پارٹی کا تو وہ اثاثہ ہے نا. آپ لوگ بھی ان کو سمجھائیں. یہ 500 روپے کا بانڈ ہے، یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. 500 روپے کی بات نہیں ہے مسئلہ عمران صاحب، 500 روپے کی بات نہیں ہے. بات بلیک میلنگ کی ہے، بات اس حکومت کی تنگ نظری کی ہے، کم ظرفی کی ہے. یہ دیکھیں جس کا نشانہ میاں نواز شریف بن رہے ہیں. یہ دیکھیں، ایک میں گزارش کر دوں عمران صاحب اگر آپ اجازت دیں، بالکل ایک میں گزارش کر دوں کہ تحریک انصاف کا جس طرح انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے، اسی طرح بدقسمتی سے ان کا فراخ دلی اور وزاداری سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. ان کے حلیف ہے چودھری شجاعت حسین. دیکھیں ایک سینئر سیاستدان ہے، وزادار ہے، قابل احترام ہے. دیکھیں انہوں نے کہا ہے ان سے کہ دیکھیں کوئی میاں نواز شریف کو غیر مشروط طور پہ جانے کی اجازت دے اور اپنے ماتھے پہ وہ بدنامی کا داغ نہ لگائے جو دھل نہ سکے. یہ دیکھیں چودھری شجاعت حسین نے ان کو مشورہ دیا ہے. ہماری بات نہیں تو کم از کم اپنے حریفوں کی بات ہی مان لیں، چودھری شجاعت حسین کی بات ہی مان لیں. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا ڈاکٹر اکرام الحق صاحب. یہ معاملہ تکنیکی تھا لیکن ظاہر ہے کہ اس کے اوپر سیاست بہت زیادہ ہو رہی ہے اور اپنے نیریٹیوز کو لے کر ہو رہی ہے. کوئی بھی فریق پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ اپنے سیاسی بیانیہ کے گرداب میں پھنس چکے ہیں اس وقت. یہ بدقسمتی کی بات یہی ہے کہ ایک ایسا شخص جو جس کو فوری طور پر میڈیکل ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ اس کی طرف توجہ دی جائے، دونوں طرف سے جو ہے وہ جو گولہ باری ہو رہی ہے ایک دوسرے کے. تو استاد میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے قانون میں تو اب یہ کہ معاملہ آج لاہور ہائی کورٹ نے ٹیک اپ کر لیا ارجنٹ طور پر، اور سب جوڈس سے ہمیں زیادہ بات نہیں کرنی چاہیے. کل سے وہ ہیئرنگ ہوگی اور معاملہ پتہ چل جائے گا تو ہمیں احتیاط سے ہم بات کرتے ہیں. مگر آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ دیکھیے اس وقت جو زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے، پیراماؤنٹ جو چیز ہے، وہ تو نواز شریف محترم کی صحت ہے. اور صحت کو لے کر دونوں طرف سے یہ بالکل کہا جا رہا ہے کہ ان کی حالت تشویشناک ہے. اس کی رائٹس پر ہیں، ان کی کمپلیکیشنز ہارٹ کی بھی ہیں، ان کی کمپلیکیشنز کڈنی کی بھی ہیں، ان کی کمپلیکیشنز اور بھی بہت طرح کی ہیں. پلیٹلیٹس کا مسئلہ ہی نہیں ہے صرف. تو بجائے اس کے کہ ان کو جلد از جلد جو ہے وہ اس جگہ پہ لے جایا جائے جہاں ان کا جلد از جلد علاج ہو، وہ ہم سب دعا گو ہیں کہ وہ صحت یاب ہوں. اور بجائے اس کے
کہ اس بات کی طرف توجہ دی جاتی ہے ہم ٹریویل چیزوں پہ لڑ رہے ہیں کہ جی کیا بانڈ ہو ان کا وہ ایسا. دیکھیں میں ایک چیز عرض کروں کہ اگر وہ خدا نہ خواستہ نہیں آتے باہر جا کر تو پھر کیا ہوگا, جو کنوکشن ان کی ہوئی ہے وہ تو کیونکہ یہ بالکل کرمنل لا میں ایک اسٹیبلش چیز ہے کہ اگر جو کنوکٹ ہے وہ نہیں اویلیبل ہوتا تو پھر جو کورٹ نے فیصلہ کیا ہوگا پھر اسلام آباد ہائی کورٹ بھی مجبور ہوگی کہ وہ العزیزیہ میں اس کنوکشن کو جو ہے وہ کنفرم کر دے. کیا وہ چاہیں گے ان کی پارٹی یا خود نواز شریف محترم یہ چاہیں گے کہ وہ یہ کریں؟ اور جیسا ہم نے کہا کہ ماضی میں انہوں نے بہت ہی اچھے کنڈکٹ کا مظاہرہ کیا. میں ان کے بیٹوں کی بات اور جو ان کی بات ہے وہ ہم ایک طرف رکھتے ہیں, خود وہ تشریف لائے اور بڑے سخت ان کے حالات تھے جب مرحومہ ان کی بیگم صاحبہ جو تھی وہ ڈیتھ بیڈ پہ تھی, ان کو چھوڑ کر آنا ایک بہت سخت فیصلہ تھا. اگر انہوں نے جو ہے وہ کمپلائنس نہ کرنی ہوتی تو وہ پھر وہیں رہ جاتے. تو تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو بھی جو ہے کھلے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا. اور یہ تو دیکھیے نا بعد میں اگر کنوکشن صاف سمجھیے کہ ہم ایک پریزمپشن کرتے ہیں کہ وہ یہ دونوں کیسز الٹیمیٹلی جو ہے وہ ریاست کے حق میں ہو جاتے ہیں تو پھر بھی تو ریکوری جو ہے وہ کورٹ کے ذریعے ہی ہونی ہے نا. تو یہ تو نہیں تھا کہ آج یہ ریکوری کرنا کسی ایگزیکٹو کے بس میں تو نہیں ہے. اور میں عرض کر رہا ہوں کہ ایک ہمیں بالکل کسی کی سائڈ لیے بغیر قانونی بات کرنی چاہیے کہ اگر کوئی معاملہ سب جوڈس ہے اور ابھی وہ جرمانے جو ہیں وہ حتمی جو ہے وہ کوئی فیصلہ نہیں آیا تو کیا کسی کورٹ نے ان سے وہ پیسہ وصول کرنے کا آرڈر کیا ہے؟ جب کسی کورٹ نے نہیں کیا تو آپ اس کو جو چیز ڈائریکٹلی نہیں ہو سکتی وہ آپ انڈائریکٹلی کیسے کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ کا آرگومنٹ یہ ہو سکتا ہے کہ جی پاکستان کے مرجع قانون کے مطابق کوئی کنوکٹ آدمی جو ہے اس کا نام نہیں ہٹایا جا سکتا. ہم صرف ون ٹائم اسپیشل ان کو اجازت دے رہے ہیں, اس میں 4 ہفتے کا لکھا ہے. اگر وہاں 4 ہفتے سے زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ پھر اس میں ایکسٹینشن کر سکتے ہیں. اس حد تک تو دیکھیے آپ بات صحیح کر رہے ہیں, مگر ساتھ میں یہ شرط لگا کر کہ جی وہ ایک ہمیں جو ہے اس جرمانے کی حد تک گارنٹی بھی دے کر جائے, یہ اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں اگر لا میں پرووائڈ کرنی ہو تو پھر اسپیسیفک کی جاتی ہیں. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جی وہ ثواب 20 پر ہے تو وہ جو چاہے. کیا وہ ایک ایسی غیر جو معقول اور ایک بالکل ان ریزنیبل کوئی کنڈیشن لگائیں گے؟ تو پھر میں آپ کو ایک آرگومنٹ بتاتا ہوں جو کل ان کو کورٹ میں بھی کام آئے گا کہ جو پاکستان کے اندر فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس کی اوپر کوئی قدغن نہیں لگا سکتے آپ. جب کورٹ کہہ چکی ہے لاہور ہائی کورٹ, اور وہی جج محترم جو ہیں وہ یہ کیس بھی سن رہے ہیں جنہوں نے پہلے اس کے بیل دی ہے کہ ان کو علاج معالجہ ان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے, وہ پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر ہو. جب آپ کسی چیز کو فنڈامنٹل رائٹ کہہ لیتے ہیں تو وہ فنڈامنٹل رائٹ جو ہے وہ کنوکٹ کا بھی ہوتا ہے. کیا اگر ایک آدمی جیل میں ہو اور وہ بیمار ہو جائے تو کیا جیل مینول کے مطابق اور پاکستان کے جو آئین پاکستان کے مطابق اس کو حق میسر نہیں ہوتا؟ اس لیے میسر ہوتا ہے کہ بھلے وہ کنوکٹ ہے لیکن انسانی جان کا تحفظ کرنا, انسانی جان کو دیکھنا یہ تو ریاست کی ذمہ داری بھی ہے. اور وہ اس وقت ریاست کی تحویل میں ہوتا ہے تو پھر ریاست ہی اس کو اسپتال لے کر جاتی ہے. اب یہاں معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف تو خود پی ٹی آئی کہہ چکی ہے کہ ان کا علاج یہاں ممکن نہیں ہے اور وہ تشویشناک صورتحال میں ہے, تو پھر جب ایسی بات ہے تو وہ کیوں ایسا رسک لیں گے کہ وہ باہر جائیں اور واپس نہ آئیں؟ ایسے میں آج ایک جو بڑا وزن آیا وہ سینٹ کی طرف سے بھی آیا. چیئرمین سینٹ نے بھی باقاعدہ رولنگ اس کے اوپر دی کہ ان کو فوری طور پر بھیجا جائے علاج معالجے کے لیے. تو یہ اس وقت یہاں پہ صورتحال ہے جس کا ہم تذکرہ کر رہے تھے. بہت شکریہ اور ڈاکٹر اکرام الحق صاحب ہمارے ساتھ رہے پروگرام کے اس سیگمنٹ میں. اور ناظرین ایک بریک کی طرف چلیں گے لیکن بریک کے بعد بات ہوگی اس فورن انویسٹمنٹ کی جس کے اوپر بہت ڈھول بجایا جا رہا ہے, جس کے اوپر بہت زیادہ کریڈٹ لینے کی کوشش کی جا رہی ہے حکومتی حلقے, جس فورن انویسٹمنٹ کو پاکستان میں بہت زیادہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ہمارے مفاد میں آ رہی ہے اور ایک انویسٹر کانفیڈنس جو ہے وہ پاکستان کے اوپر آ گیا ہے. اس کی اصل حقیقت کیا ہے؟ کیا وہ فارم آف فورن انویسٹمنٹ پاکستان کے لیے کچھ کرے گی, مفاد میں ہوگی, یا اس سے ہمیں کسی نقصان کا اندیشہ ہے؟ یہ جاننے کی کوشش کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں.
वेलकम बैक नाज़रीन। इस वक्त पूरे मुल्क में जो कारोबारी तबका है, जो सनती तबका है, वहाँ एक हाहाकार मची है कि 13.25% पॉलिसी रेट, 13.25% शरह सूद जो कि बेसिक पॉलिसी रेट है, इसमें किसी के लिए अपना कारोबार जारी रखना कितना मुश्किल होगा। बैंकों से कर्जे जो है वो इंतहाई मुश्किल हो गए। एक साल पहले 6.6% जो है वो शरह सूद थी, आज वो शरह सूद 13.25% बेसिक है। इसके ऊपर कैबोर +4 अगर जाए तो 17-18% के ऊपर कौन बंदा बैंकों से कर्जा लेगा और अपनी फैक्ट्रीज चलाएगा, या जो और कंज्यूमर फाइनेंसिंग है वो किस तरीके से होगी। ऐसे में जो हमने देखी चीज कि जनाब इतनी बुलंद शरह सूद के ऊपर फॉरेन इन्वेस्टमेंट इन द फॉर्म ऑफ ट्रेजरी बिल्स के अंदर जो हुकूमती बिल्स हैं 3, 6, 9 और 12 महीने के लिए शॉर्ट टर्म के लिए, उसमें बाहर के लोगों का पैसा बहुत ज्यादा पाकिस्तान में आ रहा है। और अब ये एक रिकॉर्ड 711 मिलियन यानी 71 करोड़ डॉलर की रकम इसमें आ चुकी है। ये हॉट मनी है क्योंकि इसको लुक्रेटिव बनाने के लिए, इसको पुरकशिश बनाने के लिए इस वक्त शरह सूद को बढ़ाया गया है, जिससे हम देख रहे हैं कि पूरी मुल्क की मईशत जो है वो काफी प्रॉब्लम का शिकार है। ये मईशत, ये जो हॉट मनी है, ये किस तरह से पाकिस्तान को सपोर्ट कर रही है या इसके क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं, इसके ऊपर मैं बात करूंगा। मुजम्मिल असलम माहिर मुआशियात हमारे साथ मौजूद हैं और कामरान नासिर CEO GS ग्लोबल कैपिटल के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। मुजम्मिल, सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगा, ये जो 711 मिलियन डॉलर्स आ चुके हैं इन द फॉर्म ऑफ हॉट मनी, और ये मॉडल लेकर आए हैं हमारे गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकर साहब इजिप्ट से, क्या ये पाकिस्तान में चल पाएगा? बिल्कुल चल पाएगा। देखें, पाकिस्तान की जो कैपिटल मार्केट की हिस्ट्री है, खास तौर पे 1991 से लेके 2019 तक, वो हमने देखा वो भरी हुई है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स की उससे और स्टॉक मार्केट। हालांकि हमारी जो डेट मार्केट है वो पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट से मेरे ख्याल से कम 50 गुना बड़ी है। और दुनिया में हमेशा डेट मार्केट्स में फ्लो आते हैं और दुनिया अपने खसारे जो हैं डेट मार्केट जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट में आती है उससे पूरा करती है। अमेरिका की एग्जांपल ले लें, अमेरिका US ट्रेजरी जो है चाइना का $1 ट्रिलियन से ज्यादा का रिजर्व जो है वो कंज्यूम कर रही है, सऊदी अरब के जो रिजर्व हैं वो कंज्यूम कर रही है, जापान के रिजर्व कंज्यूम कर रही है। इसी तरीके से इंडिया भी है और ममालिक भी हैं। और ज्यादा दूर न जाएं, आप इजिप्ट में जाएं। जब इजिप्ट 2015-16 में जब IMF प्रोग्राम में गया तो उन्होंने भी जो है $16 अरब जो है ट्रेजरी में अट्रैक्ट किया। लेकिन बाद में क्या हुआ इजिप्ट के साथ? बाद में क्या हुआ जब वहां पे इंटरेस्ट रेट कम हुए और उसके बाद ये हॉट मनी वापस जाना शुरू हुई? इजिप्ट की मईशत आज कहां पे खड़ी है? मुजम्मिल साहब जरा ये भी तो बताइएगा। देखें, इजिप्ट अभी तक IMF दूसरे प्रोग्राम में नहीं गया और इजिप्ट में इन्फ्लेशन भी 3%। फंडामेंटल फ्लॉ इजिप्ट ने किया और हमें जो एक फर्क है वो मैं आपको बता देता हूँ। पाकिस्तान में 4 महीने पहले IMF प्रोग्राम में गया और शरह सूद 13.25% पे गई और सेकेंडरी मार्केट और अब प्राइमरी मार्केट भी जो है 11.25 से जो है 12.5% के दरमियान आ गई है। इजिप्ट में जब 2015 में जो शरह सूद थी वो 3 साल वहीं खड़ी रही। तो पाकिस्तानी मार्केट जैसे जैसे मैक्रो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स इंप्रूव हो रहे हैं, जैसे आपने बताया, खुद बताया कि पिछले हफ्ते से इस हफ्ते में $250 मिलियन से ज्यादा आए हैं। ये पुरानी शरह सूद पे नहीं आए, ये नई शरह सूद पे आए, यानी कि 11.5% पे। अभी तो $711 मिलियन आए हैं। मैं समझता हूँ कि जहां तक सेफ है, लेकिन जैसे स्टॉक मार्केट में होता है, $10 अरब पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में हर वक्त गोरे का लगा होता है। इसमें कभी कोई बेचता है, कभी कोई खरीदता है, अच्छे वक्तों में भी बुरे वक्तों में भी। तो ये एक पहले बेस बनेगी पाकिस्तान की डेट मार्केट की, यानी कि 10 अरब, 15 अरब और में भी $20 अरब। उसके बाद जो है कोई फॉरेनर पैसा निकाल रहा होगा, कोई लेके जा रहा होगा, कोई लेकर आ रहा होगा। क्या ये बेस इतनी सस्टेनेबल होगी? जरा ये मैं जानना चाहूंगा कामरान नासिर साहब। कामरान नासिर भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। जी कामरान साहब, क्या आप ज़ाहिर के पोर्टफोलियो मैनेजर हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेकर आने में बड़ा नाम है आपके इदारे का, आप लोगों का, बहुत से आपने रोड शोज वगैरह भी किए। ये टी बिल्स के अंदर जो इन्वेस्टमेंट है बहुत अच्छा होता है कि अगर ये FDIs की सूरत में होती, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की सूरत में होती, पाकिस्तान में सनतों में पैसा लगता और वो एक्सपेंशन की तरफ जाती। ये हॉट मनी, इस पे क्या कहेंगे? जी, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया। और जो बातें मुजम्मिल ने करनी मैं उससे आगे की जरा गुफ्तगू इसमें ऐड करूं।
नाज़रीन के लिए। देखें, ये जो 711 जिसको हॉट मनी आप कह रहे हैं, ये इन द फॉर्म ऑफ कैरी ट्रेड्स है। और दुनिया में चूंकि वहाँ के जिन मुल्कों से ये आ रहा है, वहाँ पे जिस रेट पे बोरो किया जाता है वो रेट इंतहाई कम है, और एक्सचेंज लॉस 4-5% एज्यूम करने के बाद भी, और उसको हेज करने के तरीके भी वही प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके बाद भी इनके अंदर एक ल्यूक्रेटिव रिटर्न है जिसकी वजह से ये इन्वेस्टमेंट हो रही है, और कतन इसके अंदर कोई बुराई नहीं है, और अगर ये हो रहा है तो ये अच्छी बात है। यहाँ तक बात है कि सस्टेन कितना करेगा क्या नहीं करेगा, देखें जो सस्टेनेंस की बात आप कर रहे हैं ना, उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज है कि जब भी फॉरेन इन्वेस्टर आपके पास आता है या नहीं आता, या उसके निकलने की वजह, उसमें मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के साथ साथ आपका एक्सचेंज रिस्क भी है। जब आपका पीकेआर और डॉलर की पैरिटी जहां पे स्टेबल हुई, या अगर आप स्टॉक मार्केट में चीजें अच्छी देख रहे हैं, तो एक वजह मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी जो नजर आ रही है, दूसरी सबसे बड़ी वजह यह है कि इकोनॉमी भी बॉटम आउट होते नजर आ रही है। और इकोनॉमी बॉटम आउट होने के लिए जो सबसे दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर थे, उनमें एक यह था कि शरह सूद को मुसलसल 2 मॉनेटरी पॉलिसीज में उसको स्टेबल रखा गया, उसमें कोई मजीद इजाफा नहीं हुआ, बल्कि अब तो बात हो रही है कि ये आगे जाते हुए ग्रेजुअली इसको रिड्यूस करेंगे। साथ दूसरी चीज ये थी कि जो डॉलर था, अगर आप उसको देखें, वो उसने 164-65 का हाई लगाने के बाद 155-56 का स्टेबल हुआ। तो आहिस्ता आहिस्ता आपकी जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट की साइड है उसमें पैसे आएंगे। एफडीआई के लिए जो आप बात कर रहे हैं वो पाकिस्तान का बहुत बड़ा मसला है, और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स के अंदर अगर आप देखें, आपने 20 पोजीशन की जंप ली है, 28 जब तक आपकी स्ट्रक्चरल जैसे कहते हैं ना कि साइड आपकी मजबूत नहीं होगी, और खास तौर पे जो ब्यूरोक्रेसी है जो कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, जिससे कि पैसा आप अट्रैक्ट करें, और एक सिक्योरिटी का एनवायरनमेंट गवर्नमेंट प्रोवाइड करने में जब तक कामयाब नहीं होगी, तब तक एफडीआई इतनी आसानी से नहीं आता। पोटेंशियल जाहिर है कि उसमें 28 नॉचेस हमने इंप्रूव किए हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स में, बट ग्लोबल कंपेटिटिवनेस इंडेक्स में पाकिस्तान की कारकर्दगी थोड़ी खराब हुई है उसमें। अगेन मुजम्मिल आपकी तरफ आऊंगा, ये टी बिल्स के अंदर बड़ी अच्छी बात है, अगर ये इन्वेस्टमेंट आ रही है, ये इन्वेस्टमेंट सिर्फ टी बिल्स के अंदर ही क्यों है, पीआईबीज के अंदर क्यों नहीं है? पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स के अंदर जो कि 3 साल 5 साल 10 साल 15 साल के लिए होते हैं, लॉन्ग टर्म का एक व्यू नहीं है क्या इस वक्त फॉरेन इन्वेस्टर का? उसका वो ट्रस्ट नहीं है इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर? देखिए, पहली बात तो ये कि अभी अभी बिस्मिल्लाह हुई है, और आप कह रहे हैं कि बस पहले दिन ही सब कुछ हो जाए। सर मैं पहले दिन की बात नहीं कर रहा, अगर आज नंबर्स जो आए उसमें देखें कि 99% जो वो टी बिल्स के अंदर है, और सिर्फ 3 मिलियन मेरे ख्याल से पीआईबी के अंदर है। एक क्योंकि हुकूमत जब हमें जो ट्विटर्स हम देखते हैं तो उसके ऊपर ये लिखा हुआ आता है, ये चाहे वो प्राइम मिनिस्टर की तरफ से हो या और उनके वज़रा की तरफ से, कि एतमाद बहाल हो गया, पाकिस्तान में जो है वो बहुत बेदरेग इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो गई। ये जरा थोड़ा क्लियर करें ना फिर। लेकिन 2-3 चीजें हैं। आपको कामरान ने बहुत जिसे कहते हैं क्लियरली बताया कि ये कैरी ट्रेड है। कैरी ट्रेड में यहाँ पे जब फॉरेनर जो आपकी ट्रेजरी बिल में पैसा ला रहा है, वो साथ जो है एक्सचेंज कवर भी लेता है। अब मैं आपको छोटी सी मिसाल देके समझाता हूँ। पाकिस्तान में इस वक्त जो है 12% पे पैसा लग रहा है, ठीक है। अगर कोई शख्स यूके में बैठा हुआ है तो उसको 4% पे पैसा मिल रहा है, ठीक है। पाकिस्तान की जो यूरो बॉन्ड की यील्ड है वो 7% है, तो 7% का वो एक्सचेंज कवर लेने के बाद फ्री में पैसा बोरो करता है, अपने एक्सचेंज को कवर करता है, और फ्री पे 1% या 2% का स्प्रेड बना रहा होता है, तो उसका कुछ भी नहीं लग रहा होता और वो रिस्क फ्री होता है। अब 2 चीजें पीआईबी में वो क्यों नहीं आ रहा है। एक तो ये कि पाकिस्तान का जो अभी एक्सचेंज कवर है इतना 10 साल 5 साल का मिल नहीं रहा होगा कहीं। दूसरी बात ये कि जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ये भी जो पैसा आया ये डबल टैक्सेशन की हिट को खत्म करने के बाद आया। ये पीआईबीज में अभी तक वो जो टैक्स की रिलैक्सेशन मांग रहा है फॉरेनर कि वो इसमें इन्वेस्ट करे, वो अभी तक गवर्नमेंट ने नहीं दी। जिस दिन वो आ जाएगी, और फिर हमारी पीआईबीज की मार्केट इतनी लिक्विड नहीं है सेकेंडरी मार्केट में। अगर आज आपको लिक्विडेट करना चाहे 10 साल का बॉन्ड, तो वो आप उस तरीके से लिक्विडेट नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी पाकिस्तान की लोकल डेट बॉन्ड मार्केट भी अभी इतनी लिक्विड नहीं है। तो ये 2-3 कंसिडरेशन है जिसकी वजह से जो है अभी इसमें पैसा नहीं है। बट ग्रेजुअली एज आई सेड कि ये मार्केट को डेवलप होना चाहिए, और ये इतनी बड़ी मार्केट है
جس کو ہم اگنور کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. مارکیٹ کا پوٹینشیل بہت زیادہ ہے, اس طرح سے مارکیٹ میں پیسہ آئے اور لانگ ٹرم کے لیے انویسٹمنٹ پاکستان میں آئے تو یقینی طور سے اس سے اچھی کوئی بات نہیں ہو سکتی. لیکن اگر کوئی ہاٹ منی ہے اور وہ اس طریقے سے سرو نہیں کری تو پھر وہ ایک کاز آف کنسرن بھی ہوگا. بہت بہت شکریہ مزمل اسلم اور کامران ناصر, آپ دونوں پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ رہے. ناظرین انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.